پہلے جو یہ ساری صورتحال اور آخر میں اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے ایک بہت عظیم شخصیت, لوگ ان سے سیاسی طور پہ اختلاف کریں, نواب خیبر بخشمری, اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے, بہت بڑی شخصیت تھی اپنے کوز کے لیے, آپ ان کے کوز سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں, جو مرضی لیبل لگائیں, لیکن ایک بہت بڑا سیاستدان, ایک بہت بڑی شخصیت. میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے, نواب خیبر بخشمری صاحب کو, پاکستان کی سیاست, پاکستان کی سیاست, بلوچستان کی تو چھوڑ دیں, پاکستان کی سیاست میں ان بڑے لوگوں کو آپ جس طرح سے بھی لیبل کریں, پاکستان کی تاریخ مکمل نہیں ہوتی جب تک ان کو ان کا جائز مقام نہ دیا جائے. اور میرا خیال یہ ہے کہ سرکاری سطح پہ میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب یا وزیر اعلیٰ یا گورنر یا جو بھی ہیں وہ نواب خیر بخشمری صاحب کو پوری عزت کے ساتھ, تکریم کے ساتھ ان کی جو آخری رسومات اس میں شریک ہوں گے, اور سب سے گزارش ہے کہ ان کی مغفرت کی دعا کریں. ڈاکٹر بہت شکریہ آپ کا, ناظرین آپ کا بھی بہت شکریہ, فیڈ بیک کا انتظار رہے گا, میری طرف سے خدا حافظ. ڈاکٹر صاحب آپ بھی اپنا دوستوں رشتے داروں گردو نواب